أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تیسی ٹپس پوائنٹ کے تمام ناظرین کو میری طرف سے السلام علیکم میں امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے آج کی ویڈیو میں میں آپ کو عربی بادشاہوں کا کھجور کا سب سے طاقتور اور قدیم نسخہ بتاؤں گی جس کو کھانے سے ایک گھنٹے میں آپ چار بیویوں کو سیراب کر سکتے ہیں پرانے عربی بادشاہ اپنی طاقت بڑھانے کے لیے کھجور کا یہ نسخہ کھاتے تھے اور آج بھی عرب میں یہ نسخہ بہت زیادہ استعمال کیا جاتا ہے یہ بہت ہی سستا اور آسان سا نسخہ ہے لیکن فائدے کے حوالے سے مہنگے مہنگے نسخوں کو پیچھے چھوڑتا ہے اگر آپ مجھ سے کوئی بھی سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو کمنٹ کر کے مجھ سے پوچھ سکتے ہیں ویڈیو شروع کرنے سے پہلے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ دیسی ٹپس پوائنٹ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل آئیکن پر بھی لازمی کلک کر لیں تاکہ آپ کو میری ویڈیوز روزانہ ملتی رہے اور اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آیا ہے تو اسے لائک ضرور کریں آپ نے کھجور کے اندر سے گٹھلی نکال لینی ہے اور پھر کھجور کے اندر آپ نے بھنے ہوئے چنے کو پیس کر اس کے اندر بھر دینا ہے پھر اس کھجور کو بند کر کے توے پر آپ نے ہلکا گرم کر کے بریا کر لینا ہے اس طرح آپ نے یہ 3 سے 5 کھجوریں کھانی ہے اور اوپر سے 1 کپ نیم گرم دودھ پی لینا ہے یاد رکھے 5 سے زیادہ کھجوریں آپ نے نہیں کھانی کیونکہ یہ بہت زیادہ طاقتور نسخہ ہے اگر آپ نے 5 سے زیادہ کھجوریں کھائیں تو پھر آپ ہاتھ میں پکڑ کر گھومتے رہیں گے اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور اسی طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے دیسی ٹپس پوائنٹ چینل کو سبسکرائب کر لیں